अजे भी जलती है। जे पानी आले बैग तेज बंद किया, फिर आले बैग से बच्चे तड़फते रहे, ना पानी ना पिलावन का, फिर एक एक करके उन्होंने टोटे किए, फिर लाशा उत्ते घोड़े दौड़ाए, फिर सिर कट के नेजे ते चाड़े, फिर आले बैत या बीबिया। यह हजरत जैनब का जिगर आया जेल उन्होंने तंबू आग लगी। तुम सीधा तसव्वुर ते करो कि बच्चे चीक रहे ने और आले बैत तंबू सड़ रहा है। फिर उन्होंने सिर नेजे ते टुंग के सारे मुल्क गश्त कराया गया। और फिर जेल सामने हुआ और फिर बड़ा खुश होया तो आखदा मेरे शेख किथे ने, अगर होंगे तो मेरे वटके अज होंगे तो देखते कि मैं मुहम्मद की आल तो बदर का बदला किंग लिया। फिर अजे भी फिर जो मोमन काफर कदम फिर तो काफर हो सकता ही नहीं बंदा जिहड़ा आले बैत नाल इतना कुल कर जाए। आखते कहने आखते कहने के वो जी गल जायसद इमाम हुसैन ने कतल किया ना, आहो जी तो कतल मोमन का जो आता गुनाह कबीरा आता वड्डा भारा गुनाहगार है, पर काफर तो नहीं। इत्थे सिर्फ गुनाह का सवाल नहीं, इत्थे सवाल है रसूलुल्लाह की ईज़ा। जिहड़ा हजूर नू तकलीफ देवे इन्नल्लज़ीना बेशक ओ लोक कि यो जू नल्लाह व रसूलहू जिहड़े तकलीफ दे दिन ईज़ा दे दिन ते ज़र दे दिन अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल लानहुमुल्लाह खुदा उन्हां ते लानत करदा व अद्दलहुम अज़ाबन अलीमा और दर्दनाक अज़ाब उनके लिए तैयार किया हुआ। ईज़ाए रसूल च कट नहीं की गई, कतल नहीं कट की गई, और मजीद वो कर ही कुछ नहीं सकता। इथे तक ते गल ही, इथे तक ते गल ही कि हजरत दी छोटी अमशीरा या हजरत इमाम हुसैन की लड़की सरे दरबार जले पेश हुई है, एक शामी ने देखा उस लड़की वाल, लड़की वाल वेख के तख लग्या अमीर उल मोमिनीन ये लड़की मैनू दे दे सरे दरबार। मुसलमान नहीं रह सकता यजीद मेरे नजदीक। हां एक मसला और भी है कि साढ़े इमाम आजम जो ने उन्हें तवक्को फरमाया, उन्हें आख्या मैं कुछ नहीं कह सकता। मेरे ख्याल के मुताबिक वो तां कुछ नहीं कह सकते कि उन्हें देखा कि काफ कुफर के लिए एक आपदा है, लेकिन हमें यह हुक्म नहीं दिया गया क्या कि तुम किसी बली के कहने से यकीन रखो और खुद को ही यकीन न रखते हो। हमें यह नहीं कहा गया। हम तकलीद करेंगे शिकम, इमाम आजम के मसाइल मानेंगे और हंसी हैं शिकम में तकलीद है, लेकिन ईमान में, ईमान में किसी की तकलीद नहीं है। साडा है मसलक है और हूं मैं जोर ताते देना इमाम आजम इस जमाने चाहता वह भी डट के कहता कि यजीद काफर है। उसकी वजह जद के यजीद यजीद की तारीफ रशीद इब्ने रशीद खिलाफत मुआविया व यजीद जैसा किताबें छपियां और फरे बाजार बिकने लगियां और लोग कहने लगे कि यजीद बड़ा नेक है, बड़ा नेक है, बड़ा नेक है। जब यजीद की तारीफ वास्ते मतबे से प्रेसा खुल गए तो क्या असा हुसैन का मनने वाला से नहीं जायज कि असी खुल के आखिए कि हुसैन हक पे वे और जो इसका मद्दे मुकाबला है वो जहन्नमी है। साडा भी हक है, इस वास्ते साडा यह मतलब है। असी शिया नहीं, वो दूसरा टोला है, असी सुननी है, असी यजीद के साथी नहीं और यजीद का बुरा कहना असी फर्ज समझ, और इस दौर में मैं अपना फर्ज समझना जरूरी कि यजीद उत्ते तबसरा करा। और यजीद मैं तमाम किताबों के हवाले तो पढ़ पढ़ के सुनावांगा। बुजुर्गों ने दीन का ताबर आल सुनत बड़ा सख्त लिखा है और यजीद के सियाक वचना सुनो। एक वजह होर भी है, अगर यजीद हक पर है तो यकीनन हुसैन ना हक पर, समझे दलील। अगर यजीद मैं हक से मना तो हुसैन ना हक होते, आले बैत नबियां ना हक समझना ये बिल्कुल कुफर। सादी फरमान इलाही बाहक बनी फातमा, ये सुन इलाही बाहक बनी फातमा के बरकौले मा तुमी फातमा। जिले यजीद दबर पहुंचिया मिस मदीना मुनावरा विच अते लोग सारे बागी हो गए, मक्के वाले बागी हो गए, मदीने वाले बागी हो गए। यजीद आया, यजीद ने फौज भेजी, उन्हें आख्या मार दो मदीने वाले आ। तो मदीने में जंगे हर्रा हुई, जंगे हर्रा विच यजीद की फौज ने एक 3000 लड़की मदीना दी नाल गुनाह किया, 3000 लड़की नाल गुनाह होया, 1000 आराम का लड़का पैदा होया,
تے مسجد نبی وچ ترے دن گھوڑے تے کھچراں بدھے رہا ہے تے ممبر نبی تے پیشاب تے لڈاں کر دے رہا ہے. سعید بن مولہ آخدا ہے جب مسجد نبی چ اذان بند ہو گئی خطبہ بند ہو گیا اور گھوڑے لڈاں کر دے مشکات کھول کے دیکھو اس ویلے مینوں پتا نہیں لگتا نماز کا ویلا کہ تے رسول اللہ دی قبر وچوں اذان دا آواز آ تزار آرام دا لڑکا پیدا ہویا جنگ ہرا وچ. جذب القلوب پڑھو, وفا الوفا پڑھو, تمام تاریخاں پڑھو. اے یزید دا کارنامہ. اجے بھی یزید میں ایک ہرگز نہیں, یزید جنمی ہے اور اس کے جنمی ہونے میں شک نہیں. جنہوں نے اس کا توقف کیتا ہے وہ بڑے ہیں, وہ متقین ہیں, پرہیزگار ہیں, ان کا توقف اپنی جگہ ٹھیک ہے. لیکن اس دور میں ہر سنی مسلمان پر فرض ہو گیا ہے کہ وہ یزید کی مخالفت کرے اور یزید کو اعلانیہ دراتا ہے, کیونکہ حسین کو یزید کی تعریف اعلانیہ شروع ہو گئی ہے. اب یہ یزید بھی کوئی تعریف ہی کرتا ہے. اس واسطے میرا اس وار کا جڑا روکے نا بعد آتا محرمدہ الگ. یزید کی تعریف اسی چپ ہے, خاموش ہیں. جنگ ہرا جہاں میں واقعہ سنایا یہ اگر مینو موقع ملا تو میں اگلے جمعے تفصیلی دساں گا کہ فلانا سپاہ سالار آیا اور مدینہ منورہ تے فوج نے حملہ کیتا اور مدینہ منورہ حضور نے فرمایا جہاں شخص مدینے والے ڈراوے گا وہ جنمی ہے. خوب ڈرانا کہ نام ہے جی, میں حدیث دساں گا. لہذا یزید کے جنمی اور کافر ہونے میں کوئی شک نہیں. رہ گا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تو صحابی ہیں, رسول اللہ کے مقتدر جلیل القدر صحابی ہیں. اور یہ ہو سکتا ہے کہ باپ نبی اور بیٹا کافر ہو. حضرت نوح علیہ السلام خود نبی ہے اور بیٹا کافر ہو. یہ کوئی بات نہیں. اس واسطے اسی جڈا تول تک کے آخوں گے جنہیں جنگے ہرا لڑی. اور سنو یزید فوج بھیجی کہ کعبۃ اللہ پہ حملہ ہویا, کعبۃ اللہ اتنے پتھر برسائے گئے, کعبۃ اللہ دے دیوارا میں شگاف پی گئے, مارن اڈے اڈے دو دو بن کا پتھر منجلیک فٹے کعبے اتنے پڑاکے نکل گئے اور کعبۃ اللہ دیا جڑے غلاف ہے انہیں اگ لا دیتی گئی اور حرم بچار تلوار چلی اور لوگوں کی لاشیں طرف آئی. تو جو کعبے پر بھی پتھر برساتا ہے اور حسین کا سر بھی میزے پر چڑھاتا ہے اور زینب کے سامنے اس کے خیموں کو آگ لگاتا ہے اور جنگ ہرا میں ایک ہزار لڑکی سے حرام کے بچے بھی پیدا کراتا ہے, ابھی بھی وہ اگر جنتی ہے تو پھر کوئی بھی جنمی نہیں. یہ واقعات نہیں, یہ جھوٹ نہیں ہے. میں دکھر تقریر کی بھی تعداد نہیں, شیخ القرآن آیا وہ یزید کو اچھا نہیں سمجھتا. ٹھیک ہے, میں اس نے تو ذرا آخیا نا کہ میں یزید کا ساتھی نہ کتنے دکھڑ اج کھل کے پکا نہ میں یزید کا کافر سمجھوں. اور میں ان حوالے سے کتاباں دے حضرت عمر بن عبدالعزیز دے سامنے جس آخیا نا امیر المومنین یزید تو تمر نے آخیا. اس کے بعد عمر بن عبدالعزیز نے آخیا باہر لے جاؤ دربار سے اور 20 درے اس کو لگاؤ, 20 کوڑے جڑا امیر المومنین آ تو جڑا جلتی آ کے ہمارے بسری لا چڑے. سوکھا کام بڑا کچھ کیتا یزید نے اور بہت بڑی پلیت شخصیت ہے اور دنیا کے اس سے بدتر انسان کوئی نہیں, بلکہ ہر بدی کا نام یزید ہے اور ہر نیکی کا نام حسین ہے. اور جو آج بھی بدی کا امدادی ہے وہ یزید کا ساتھی ہے, اور آج بھی جو نیکی کے پیچھے پڑا ہوا ہے وہ حسین کا ساتھی ہے. اور نیکی اور بدی کی ہر وقت جنگ جاری ہے, لہذا کربلا آج بھی ہے اور قیامت تک جاری ہے. اور میں کہنا ایک اور قصہ ہے, یہ جو بڑے یزید کی تعریف خطبے پڑھ دیں کتاباں لکھتے ہیں یہاں ملوٹیا کو پوچھو تمہیں کو بلا کے آتے ہو یزید آئے ترا تو غصہ کیا در در تم یزید کو آ کے تو غصہ کیا در در کسے آ کے دیکھو یزید اے یزید اس سے لڑتا ہوتا یزید نے ڈال ہے. اور یزید جو اسلام کے ماتھے پر کلنک کا ٹیکا لگا ہے اس کا نام یزید ہے. یزید بہت بڑا بلید ہے اور یزید بہت بڑا جہنمی ہے. یزید ملعون ہے اور لعنت کا مستحق ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سارا لشکر ختم ہو گیا الہی بحق بنی فاطمہ, حضرت صاحب نے فرمایا الہی بحق بنی فاطمہ کہ برطول ایمان تنی فاطمہ کہ برطول ایمان تنی فاطمہ. اے اللہ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے حق نال انہوں نے وسیلے نال میں دعا کرنا کہ برکول ایمان تنی فاطمہ, میرا قول ایمان تے خاتمہ کریں,
میرا اس غلطی حضور نے فرمایا ترک تو فیکم مستقل، اے مومنوں یاد رکھو میں دنیا تو جانے والا حضور